تشریف رکھیں, آرام سے تشریف رکھیں, تمام احباب تشریف رکھیں. انشاءاللہ اندر جگہ نہیں ہے تو باہر بیٹھتے ہیں. انشاءاللہ بیماروں کو اللہ صحت دے, لوگ پریشان ہیں خدا ان کی پریشانیاں دور کرے, پیچھے عزیز رشتے دار اگر کسی کے بیمار ہے تکلیف میں پریشانی اللہ دور کرے, خدا اپنے خزان و غیب سے امداد کرے, گھروں میں بہن بیٹیاں جوان ہیں خدا ان کو آباد کرے, اولاد نہیں ہے خدا نیک نرینہ اولاد سے نواز, قرض خدا ختم کرے, اس مقدمے میں خدا عزت نصیب, جو بھی جس نیک ارادے سے ہیں پورا کرے. لیکن یہ تو کوئی ادا ہے جس کی اللہ کو پسند ہے, جیسے آخر زمان آدم صاحب نے شیخ زاہد صاحب کے بارے میں کہا, دیکھیں آج ان کے ہر ٹائم 24 گھنٹے ان کی قرآن کی تلاوت, سبحان اللہ, اللہ ان کی بھی درجات بلند, ادھر باقی سربراہان ہے خدا ان کو بھی ان کے نقش قدم میں چلنے کا, اس ملک والوں پہ بھی کرم کریں, آپ سب کے نیک ارادوں کو پورا کریں. جیوے پیر میرا غم گولی, جیوے پیر میرا غم گولی, جیوے پیر میرا غم گولی, جیڑا پردا ہے حالی جولی, جیڑا پردا ہے حالی جولی, اسا غم سونے پاک رسول نے چنیا, نئی جگ وچ دو جا سنیا, میرے پیر دی اونچی شان, میری جان وی اس تو قربانے, جیویں پیر میرا غم کولی, جیویں پیر میرا غم کولی, ہمیشہ میری لج رکھدا, بڑی لج رکھدا, جیوے پیر میرا غم کولی, جیوے پیر میرا غم کولی, جیڑا پردا ہے حالی جولی, سبحان اللہ, رک گئی پیچھے اور بھی گاڑیاں رک گئی, اونٹ ہے آپ کو پتا ہے وہ جانور ہے, آستے آستے منہ مارتا ہوا 5-7 منٹ بعد اس نے روڈ کراس کیا دوسری طرف چلا گیا, جب چلا گیا تو شیخ زاہد رحمت اللہ نے کہا کہ اب جانے دو گاڑیاں, جب گاڑیاں چل پڑی تو وہ ڈرائیور کہتا ہے میں نے پوچھا یاد رکھ اونٹ تو کافی دور تھا ہم گزر سکتے تھے آپ نے گاڑیاں کیوں رکوائی, تو وہ ڈرائیور کہتا ہے کہ شیخ زاہد نے جو جملہ کہا کہتا میں ان کی عظمت کو دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا ہوں, انہوں نے کہا یہ حضور کی سواری ہے اس کو پہلے گزرنا تو ہم گزر ہی جائیں گے, پیر صاحب میں مزار پہ جاتا ہوں نا ابو دھابی لوگ ایک ہاتھ سے سلام کرتے ہیں میں دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا ہوں, کہتے ہیں نا عقل والوں کے نصیب میں کہاں ہیں یہ ذوق ذوق, عشق والے وہاں شہر اٹھا دیتے ہیں, عقل عیار مہار ہے سو بے بدلتی ہے, عشق پاشی ایمان کی بنیاد رکھ, عقل والے رات بار سوتے رہے, عشق والے رات بار روتے رہے.